हम लेके जा रही है ना, हम लेके जा रहे हैं। देखो आप इधर वो देखो आपके लिए बिस्किट भी लाया, चॉकलेट लाया, चॉकलेट मामू के पास लेके जाएंगे। नाना उठो, आंखें खोलो, 3 साला मासूम की आहो पका। भारतीय फौज की फिरौनियत, संगदिली की नई दास्तान। भोली सूरत पर तरस खाया, ना रोते बिलखते बच्चे पर रहम आया। नवासे के सामने नाना का सीना छलनी कर दिया। बच्चा खौफजदा होकर शहीद नाना की लाश पर बैठ गया। मोदी के गुंडे दंदनाते रहे, थर थराते बच्चे की चीखें दबकर रह गईं। खून में लथपथ मैयत घर पहुंची तो कोहराम मच गया। बुजुर्ग बाप की मौत पर बेटी तड़प उठी। मकबूजा कश्मीर में दर्द भरे मनाज़िर। Little 3-year-old boy crawled towards the dead body to wake up his grandfather and was crying in the middle of the sounds of bullets of an encounter. This is the treatment which is meted by the Indian forces. मकबूजा कश्मीर में इंसानियत सोज वाक़या, इंसानियत सोज मंजर देखने और सुनने वाले तड़प कर रह गए। मिशाल मलिक का शदीद रद्द अमल। हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया बोली, 3 साला बच्चे के सामने नाना की शहादत सिर्फ मुजम्मत काफी नहीं, आखिर दुनिया कब जागेगी। आर्मी बरादरी भारत पर पाबंदियां लगाए। तीन साला बच्चे के सामने नाना की शहादत, दुनिया भर में गम गुस्सा। भारतीय दरिंदगी की शदीद अल्फाज में मजम्मत। मासूम बच्चा नाना की गोलियों से छलनी लाश और भारतीय फौज के दरमियान फंस कर रह गया। शाहिद आफरीदी भी दिल गिरफ्तार। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौजियों की गुंडागर्दी सरकारी दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल। 1 माह के दौरान 54 कश्मीरी शहीद हुए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक जनवरी से अब तक 148 कश्मीरियों को शहीद किया गया। इस्लामी ताउन तंजीम का अक़वाम मुत्तहिदा से मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियां रुकवाने का मुतालबा। भारत की फसादी जहनियत, लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तिहाल फायरिंग। तिलवारी गांव में नौजवान शहीद, पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। भारतीय नाज़िम की दफ्तर खारजा तलबी, एहतजाजी मरासला थमा दिया गया। मशकूक लाइसेंस वाले पायलट्स की छुट्टी हो गई। 2 नंबर डिग्रीज वाले पायलट्स की भी शामत। हुकूमत का बिला तफरीक कार्रवाई का ऐलान। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं, वज़ीर आज़म इदारों को फाल करने और मेरिट में शिफाफियत लाने के लिए पुरअज़्म हैं। तमाम एयरलाइंस के स्टाफ की डिग्रीज चेक होंगी। विफाकी काबीना का इजलास, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के 3 मंसूबों की मंजूरी। तरक्याती कामों में पैसों का ज़िया रोकने के लिए कमेटी का खुसरो बख्तियार सरबराह मुकर्रर। काबीना इजलास में ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पर भी बहस। PIA पायलट्स के जाली लाइसेंसेस का मामला। मुत्तहिदा अरब अमारात ने वज़ीर हवाबाजी के बयान पर वजाहत मांग ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर हवाबाजी को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। पायलट्स की नुमाइंदा तंजीम पाल्पा ने वजारत हवाबाजी की जानिब से जारी करदा मुश्तबा फ्लाइंग लाइसेंसेस की फहरिस्त को मुस्तरद कर दिया। गैर सरकारी फहरिस्त की बुनियाद पर पायलट्स को ग्राउंड करना गैर मुसद्दिका और गलत मालूमात पर मबनी है। पाल्पा का रद्द अमल। पहला वजीर आजम है जिसने मोदी का इलेक्शन कैंपेन चलाया। पहला वजीर आजम है जिसने कहा कि अगर मोदी इलेक्शन जीतता है तो कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। अगर आप समझते हो कि आपका फॉरेन पॉलिसी कामयाब है तो भाई आप जाके मकबूजा कश्मीर और आजाद कश्मीर का आवाम से। हुकूमत आसिफ अली जरदारी को कत्ल करवाना चाहती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का बड़ा दावा। बिलावल भुट्टो जरदारी के लाहौर में डेरे डालते ही विफाकी हुकूमत पर गोलाबारी। कहते हैं पहला वज़ीर आज़म है जिसने मोदी की इलेक्शन मुहिम चलाई। खान साहब पूरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने को तैयार नहीं। उनका यू टर्न और मुनाफिकाना रवैया सबके सामने है। वज़ीर आज़म को पार्लियामेंट और टीवी में मुनासरे का चैलेंज।
اسٹاک ایکسچینج پر حملے میں دہشت گرد لوگوں کو یرغمال بنانا چاہتے تھے. پاکستانی جوانوں نے دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنایا. شاہ محمود قریشی کا رد عمل. وزیر خارجہ کا کہنا ہے بھارت پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنا چاہتا ہے. پڑوسی ملک بلوچستان میں مسلسل مداخلت کر رہا ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملہ، تحقیقات جاری. تخریب کاروں کے موبائل فون کا معائنہ مکمل. اہم معلومات حاصل ہو گئی. مختلف مقامات پر چھاپے. پوچھ گچھ کے لیے 6 مشتبہ افراد گرفتار. فورسز کے ساتھ قوم کا رشتہ مضبوط ہے. دشمن پاکستان میں امن نہیں دیکھ سکتے. ڈی جی رینجرز میجر جنرل عمر احمد بخاری کہتے ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملہ بری طرح ناکام ہوا. گورنر سندھ عمران اسماعیل کہتے ہیں پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کی لاہور آمد. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا. دونوں وزرائے اعلیٰ نے ملاقات میں باہمی دلچسپی کی امور اور بین الصوبائی ہم آہنگی کے فروغ کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے خلاف جماعت اسلامی کی درخواست مسترد کر دی. آئل کمپنیز کی پٹیشن عدالت نے مسترد کی. حکومت نے ایکشن لینا تھا. چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس. لاہور ہائی کورٹ میں بھی پیٹرول کی قیمت میں اضافے کے خلاف متفرق درخواست دائر. حکومت نے عوام پر ایک اور بم گرا دیا. مہنگائی کے مارے نئی مشکل سے دو چار. سی این جی کی قیمت میں 6 روپے 30 پیسے فی کلو اضافہ. نئی قیمت 70 روپے 80 پیسے فی کلو مقرر. وزیر اعظم نے خود کو -1 قرار دے کر ناکامی کا اعتراف کر لیا. سراج الحق اور فاروق ستار یک زبان. امیر جماعت اسلامی کہتے ہیں حکومت 2 سال بعد بھی گھٹنوں کے بل چل رہی ہے. ڈاکٹر فاروق ستار بولے وزیر اعظم خود تبدیلی کے نعرے سے دستبردار ہو گئے. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ملک بھر میں موبائل پر کھیلے جانے والی گیم پب جی پر عارضی پابندی عائد کر دی. حکومت اقدام پر والدین کا اظہار اطمینان. لاہور کے نجی اسکول میں طالبات کو ہراساں کرنے کا معاملہ. وزیر اعلیٰ پنجاب نے طالبات کو ہراساں کرنے کے واقعات کا نوٹس لے لیا. سی پی او لاہور سے رپورٹ طلب. واقعات کی غیر جانبدارانہ انکوائری کا حکم. کراچی میں گرمی کی شدت میں اضافہ لیکن کے الیکٹرک کو عوام پر ترس نہ آیا. مختلف علاقوں میں کئی گھنٹے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے شہری بحال ہو گئے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا شدید رد عمل. کہتے ہیں کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ان لوگوں سے انتقام لے رہا ہے جنہوں نے لوڈ شیڈنگ پر قابو پایا تھا. کورونا کے باعث سے سال حج کی ادائیگی ملکی سطح تک محدود رکھنے کے فیصلے کے بعد پاکستان میں عازمین حج کو کئی ماہ سے بینکوں میں پڑی رقوم کل سے واپس ملنا شروع ہو جائیں گی. وزارت مذہبی امور کی جانب سے عازمین کو رقوم کی واپسی کے پیغامات مکمل ہو گئے. ملک میں کورونا کی وار تھم نہ سکے. مزید 51 اموات سے جاں بحق افراد کی تعداد 4395 ہو گئی. 4133 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. متاثر افراد کی تعداد 2,13,470 تک جا پہنچی. ملک میں کورونا کی بگڑی صورتحال. پنجاب میں نافذ لاک ڈاؤن میں 15 جولائی تک توسیع کا فیصلہ. لاہور کے ہاٹ سپاٹ علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کی مدت 3 جولائی تک بڑھا دی گئی. کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان میں لاک ڈاؤن کی مدت میں 15 جولائی تک توسیع. وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی اور دفاعی پیداوار کی مشترکہ کوششوں سے پاکستان نے بین الاقوامی معیار کے وینٹیلیٹرز کی تیاری شروع کر دی. وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کہتے ہیں 2 ماہ میں وینٹیلیٹرز کی پروڈکشن پوری کر دی جائے گی. مظفر گڑھ کی تحصیل علی پور میں افسوسناک واقعہ.
دریا میں نہاتے ہوئے 4 لڑکے ڈوب گئے. 7 گھنٹے بعد ریسکیو آپریشن روک دیا گیا. کل صبح ڈوبنے والوں کی پھر سے تلاش کی جائے گی. جیکب آباد کی نہر میں 2 بچے ڈوب کر جاں بحق، لاشیں نکال لی گئی.